मुनाफिक किसी का मुखलिस नहीं होता। मुनाफिकों की ज़िंदगी में सिर्फ अपने मुफाद के गिर्द घूमती है। वो किसी के साथ भी हकीकी तौर पर मुखलिस नहीं होते। इंसाफ करो वरना याद रखना, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी के कातिल सिर्फ 4 लोग थे, मगर गर्क पूरी कौम हो गई क्योंकि बाकियों का जुर्म खामोश रहना था। हज़रत अली का फरमान। कभी कभार बहस करने से बेहतर है जो आपको जैसा कह रहा है आप वैसा तस्लीम कर लें, क्योंकि वक्त के पास बेहतर जवाब होता है और कानों के कच्चे लोगों को वक्त ही जवाब देता है। बाप का रिश्ता भी किसी से कम नहीं होता। बाप के होते हुए कोई गम नहीं होता। बाप साया है, बाप दुखों की ढाल है। बाप के बगैर ये जिंदगी ढाल है। बाप के दम से ही है सब खुशियां ज़माने के। बाप ना हो तो जगह नहीं मिलती सर छुपाने की। दरख्त ने एक शख्स से कहा, मेरी आदत अपना लो, जिंदगी में कामयाब रहोगे। जब कोई मुझे पत्थर मारता है मैं बदले में उसे फल देता हूँ। दीवानों के कान हो या ना हो, फरिश्तों के पास कलम जरूर है। तारीफ के मुहताज नहीं होते सच्चे लोग। फूलों को कभी इतर लगाया नहीं जाता। बाबा जी कहने लगे, पुत्र, महबूब को देखना मोहब्बत की शर्त नहीं होती। कोई बिना देखे अवैस करनी बन जाता है और कोई पास रहकर अबू जहल रहता है। यहाँ हर चीज खत्म हो जाती है, पैसा, वकार, इज्जत, अक्ल, गुरूर, नफरत और मनसब, और सिर्फ अमल बाकी रहता है। अल्लाह हमारा खात्मा ईमान पर नसीब फरमाए। गुफ्तगू में बेहतियाती रिश्तों को कुचल देती है। आपके अल्फाज आपका अक्स होते हैं। बाद में वजाफ्तें देने से कुछ भी हासिल नहीं होता। दूसरों को गिराने के चक्कर में लोग आखिरकार खुद ही गिर जाते हैं, लेकिन सबक फिर भी हासिल नहीं करते। किसी दरख्त के कटने का किस्सा ना होता, कुल्हाड़ी में अगर लकड़ी का दस्ता ना होता। दुश्मन कभी कामयाब नहीं होता जब तक कोई अपना भी साजिश में शामिल नहीं होता। हालात की तरीके से ना घबराओ, अल्लाह पर भरोसा रखो और याद रखो, सबसे ज्यादा बारिश तरीक 3 बादलों से ही बरसती है। जुबान से माफ करने में वक्त नहीं लगता, मगर दिल से माफ करने में उम्र बीत जाती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, खुदाया मैं तुझको कहाँ तलाश करूं? अल्लाह ताला ने फरमाया, टूटे हुए दिलों के पास। इंसान और जानवर। हजरत अली से पूछा गया कि जानवर और इंसान में क्या फ़र्क है? आपने फरमाया, जो अपने लिए सोचे वो जानवर है और जो दूसरों के लिए सोचे वो इंसान है। अगर आप नज़रअंदाज करने के माहिर नहीं तो आप बहुत कुछ खोएंगे। सबसे पहले अपना सुकून। ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह। भेड़ बकरियां इंसानों से ज़्यादा बाखबर होती है, क्योंकि चरवाहे की एक आवाज़ पर चढ़ना छोड़ देती हैं और इंसान अपनी ख्वाहिश की खातिर हिकाम इलाही की भी परवाह नहीं करता। बुरे अमाल दिमक की तरह हैं, इनके ज़रिए बाहर से तो कुछ नहीं बदलता, मगर अंदर से सब मिट्टी हो जाता है। जिंदगी आजमाइशों का समुंदर है, किसी से लेकर आजमाया जाता है तो किसी को बेतहाशा देकर आजमाया जाता है। बस कहीं सब्र की और कहीं शुक्र की आजमाइश है। इंसान का ज़वाल तब शुरू होता है जब वो अपने साथ मुखलिस रहने वाले लोगों से मुनाफकत शुरू कर देता है। सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात जानती है कि किसे कब, कहाँ और कितना अता करना है। कुछ मुश्किलात इसलिए भी आती हैं कि तुम संभल जाओ, ठहर जाओ, निखर जाओ। ऐसा ना हो कि तुम बिखर जाओ, भटक जाओ, बेकार हो जाओ। समुंदर का पानी कश्ती को नहीं डुबो सकता जब तक कि कश्ती में दाखिल ना हो जाए। इसी तरह पूरी दुनिया की बुराई आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकती जब तक आपके जहन और रूह में अपना असर न जमा दे। गुनाह गूंगे नहीं होते। जब भी इन्हें मौका मिलता है, मौका फाते अमल की लाठी हाथ में पकड़े एकदम ही उस इंसान के सर पर आम बरसते हैं। ये वो खुदा की लाठी होती है जो बेआवाज होती है, लेकिन इंसान के होश लम्हों में ठिकाने लगा देती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शैतान तुम्हारे घरों में उस जगह रहता है जहां मकड़ी के जाले लगे हैं।
اپنے گھروں میں مکڑی کے جالے مت رہنے دیا کرو، کیونکہ اس سے گھر میں غربت اور پریشانیاں آتی ہیں۔ قرآن پاک بار بار کہتا ہے، نا امید نہ ہو، کمزور نہ پڑو، غمگین نہ ہو، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ صبر رکھ بندے، کمزور تیرا وقت ہے، تو نہیں۔ حضرت امام علی کا فرمان، دنیا بدترین ہوتی جا رہی ہے، برے لوگوں کے زیادہ ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ اچھے لوگوں کی خاموشی کی وجہ سے۔ میں اپنے نفس سے بہت خوش ہوں، کیونکہ مجھے دوسروں کی خوشیاں دیکھ کر کبھی رنج نہیں ہوتا، مجھے لوگوں کے پاس دولت دیکھ کر لالچ نہیں ہوتا، میں کسی دوسرے کی قسمت پر رکش نہیں کرتی، میں اپنی زندگی اپنے نصیب کے ساتھ صبر شکر سے جیتی ہوں، اللہ کی مہربانی ہے۔ یہاں بکتا ہے سب کچھ، ذرا سنبھل کر رہنا، لوگ ہواؤں کو بھی بیچ دیتے ہیں غباروں میں ڈال کر۔ اے اللہ پاک، مجھے اس راستے پر چلا جو مجھے صرف تیری طرف لے جائے، آمین۔ فرمانے حضرت علی، منافقت سے بہتر ہے کہ تم کافر مر جاؤ، کیونکہ جہنم میں کافر کا درجہ منافق سے بہتر ہے۔ کیوں پریشان ہوتے ہو؟ اگر تمہارے ساتھ کوئی غلط کر کے خوش ہے تو کیا تم نے نہیں پڑھا، وما کان ربک نسیا، اور تیرا رب بھولنے والا نہیں۔ کبھی کبھی ہمارے راستے میں آیا ٹوٹا پل برا نہیں ہوتا، وہ آپ کو ایک ایسی جگہ پہ جانے سے روکتا ہے جہاں آپ کو نہیں جانا چاہیے۔ زندگی کے سفر میں ہر رکاوٹ کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے، بس ہمیں اس رکاوٹ سے سبق سیکھنا ضروری ہے۔ تباہی اور بربادی ہے ایسے تمام لوگوں کے لیے جو انسانوں کو تانے دیتے رہتے ہیں اور ان کے عیبوں کی تلاشی میں لگے رہتے ہیں۔ ادب کا تعلق انسان کی تعلیم سے نہیں بلکہ ہمیشہ اس کی تربیت سے ہوتا ہے۔ شام ہوتے ہی بچوں کو روک لیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات کو دروازے بند کر دو، برتن ڈھانپ دو یا الٹا دو، ڈھانپنے کو تو کچھ نہ ملے تو اللہ کا نام لے کر لکڑی ہی رکھ دو، مشکیزوں کے منہ باندھ دو، چراغ بجھا دو، کیونکہ شیطان نہ تو دیوار پھلانگ سکتے ہیں، نہ بند دروازے کھول سکتے ہیں، اور نہ برتن کا ڈھکن اٹھا سکتے ہیں، اور بدھی ہوئی کوئی چیز تسمہ کھول کر نہیں سکتے۔ شیشہ اور رشتہ دونوں نازک ہوتے ہیں، مگر ان میں ایک فرق ضرور ہوتا ہے، شیشہ غلطی سے ٹوٹتا ہے اور رشتہ غلط فہمی سے۔ پھول بن کر مسکرانا زندگی ہے، مسکرا کے غم بھلانا زندگی ہے۔ جیت کر کوئی خوش ہو تو کیا ہوا، ہار کر خوشی منانا بھی زندگی ہے۔ زندگی وہاں تھپڑ مارتی ہے جہاں جہاں ماں نے چوما تھا، اور پھر تب سمجھ میں آتا ہے کہ یہ ماں نے وہاں سے کیوں چوما تھا۔ محبت اللہ سے ہو تو بندگی بن جاتی ہے، محبت استاد سے ہو تو روشنی بن جاتی ہے، محبت دولت سے ہو تو مرض بن جاتی ہے، محبت والدین سے ہو تو عبادت بن جاتی ہے، محبت انسان سے ہو تو زندگی بن جاتی ہے، محبت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو تو دنیا میں بھی بن جاتی ہے اور آخرت بھی بن جاتی ہے۔ جتنا بھی مشکل وقت ہو بالآخر کٹ ہی جاتا ہے، وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، مشکل کے بعد آسانی ہے۔ عورت کے جنازے میں گھر کے افراد کہتے ہیں، میت کا منہ ڈھانپ دیں، غیر محرم نہ دیکھے، یقین جانیے زندہ کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ یا رب ہر ناکامی سے بچا مجھے، یا رب ہر نافرمانی سے بچا مجھے، یا رب ہر علت سے بچا مجھے، یا رب ہر قلت سے بچا مجھے، یا رب ہر ذلت سے بچا مجھے، یا رب ہر نفرت سے بچا مجھے، یا رب ہر مشکل سے بچا مجھے، یا رب ہر مصیبت سے بچا مجھے، آمین یا رب العالمین۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں، میں نے مشرق سے مغرب تک ساری زمین الٹ پلٹ کر دیکھی، مگر کوئی شخص محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل نہ پایا۔ روزے دار کے لیے دریائی مچھلیاں تک دعائیں مغفرت کرتی رہتی ہیں اور افطار کے وقت تک کرتی رہتی ہیں۔ کبھی کبھی ہماری اداسی کی وجہ ہماری اپنی سوچیں ہوتی ہیں جو ہمیں اندر تک کھا جاتی ہیں۔
استغفار کے فائدے: پریشانیاں ختم ہوتی ہیں، حالات اچھے ہوتے ہیں، مشکلات آسان ہو جاتی ہے، مال میں اضافہ ہوتا ہے۔ چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو حقیر نہ سمجھو، ممکن ہے وہی اللہ تعالیٰ کی رضا کا سبب بن جائے۔ اگر دنیا کے تمام مسلمان فجر کی نماز پڑھنا شروع کر دیں تو اسلام کے دشمن اسی ڈر سے مر جائیں گے کہ مسلمان جاگ اٹھے ہیں۔